शफीना हबीबना व मौलाना मोहम्मद सैयदना मौलाना मोहम्मद वसल्लम अस्सलातु वस्सलाम अलैका सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना नबीना शफीना हबीबना व मौलाना मोहम्मद सैयदना मौलाना मोहम्मद वसल्लम अस्सलातु वस्सलाम अलैका सय्यदी रसूलुल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना नबीना शफीना हबीबना व मौलाना मोहम्मद सैयदना मौलाना मोहम्मद वसल्लम। हज़रत आदम का वजूद मिट्टी, पानी, हवा, आग और नूर और रूह। तो मुझे बताएं वो उलमाए दीन, मेरी इस्लाह करें कि ये पांच का वजूद किस चीज़ का है। अगर मुझे वो बताएं, मैंने आज बयान सुने काफ़ी, मैं तमाम दिनों से ये बयान सुनता चला आ रहा हूँ। जब वो शहीदान करबला का जिक्र करते हैं, बयान करते हैं, तो ऐसे रोते हैं, ऐसे चीखते हैं कि जैसे बहुत बड़े शहदाई हैं ये। कोई सीने में हाथ मारता है, कोई कांधे पर हाथ मारता है, कोई यूँ रोता है। ठीक है, रोने के लिए बिल्कुल कहा गया रो, लेकिन कैसे रो? जैसे नबी ने हुक्म दिया वैसे रो, जो अल्लाह ने हुक्म दिया वैसे रो। फिर बयान करते हैं शहादत का, तो बड़े मोहब्बत से रो के कहते हैं, नौज़ अल्लाह मुझे माफ़ कर देना, मुझे असल में दोहराना पड़ रहा है और नहीं भी दोहराऊँगा, क्योंकि एक लफ्ज़ तो दोहराऊँगा, ज़रूर दोहराना पड़ेगा। अल्लाह मुझे माफ़ करें, रसूल पाक मुझे माफ़ कर दें, हज़रत इमाम हुसैन तआलाहनु, हज़रत इमाम हसन तआलाहनु, शहीदान करबला शोहदाए छोटे बड़े सब मुझे माफ़ कर दें। कहीं पर भी अल्लाह ने जिस वक्त जन्नत से जोड़े लेकर आए जिब्राइल अमीन और कहा या रसूल पाक, बादब होकर सलाम पेश किया और कहा या रसूल पाक, ये जन्नत से जोड़े आए हैं और आपके नवासों के लिए आए हैं, वो कौन सा पसंद करना चाहते हैं वो पसंद कर लें, अल्लाह ने भेजे। तो हज़रत इमाम हसन तआलाहनु ने सब्ज रंग का जोड़ा पसंद किया और हज़रत इमाम हुसैन तआलाहनु ने सुर्ख रंग का जोड़ा पसंद किया। तो फरमाया रसूल पाक ने भाई जोड़े पसंद किए सुर्ख और सब्ज, तो कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने बताया कि ये जो सुर्ख जोड़ा जिसने तुम्हारे नवासे ने पसंद किया, हज़रत इमाम हुसैन ने, ये शहीदान करबला में शहीद होंगे, शहादत नौश फरमाएंगे। कहीं पर भी कत्ल का जवाब, कत्ल का आवाज़, कत्ल के बारे में नहीं कहा गया, शहादत नौश फरमाएंगे। और जिन्होंने हरा जोड़ा पसंद किया है, ये शहादत नौश फरमाएंगे जहर से। जिब्राइल अमीन ने यह अदब किया उनका जो नवासा रसूल थे, उनका जो हज़रत फातिमा ज़हरा तआला के जिक्र थे, दिल थे, मौला अली के दिल थे, जान थे, रसूल पाक की जान थे, औलाद थी, बेटे थे, उनके बारे में बेअदबी नहीं की। लेकिन कुछ उलमाए दीन इस तरह कहते हैं कि उनको कत्ल कर दिया गया। वो कैसी मोहब्बत करने वाले हैं उलमाए दीन जो इस तरह कहते हैं। आज मिलिट्री में कोई किसी गोली लगती है तो कोई भी हो वो से कहते शहीद हो गया। कितने नाशुक्रा हैं जिनके सदक़े में हमें पानी मिल रहा है, जिनके सदक़े में हवा मिल रही है, जिनके सदक़े में मकान बना रहे हैं, जिनके साथ ज़मीन मिली, तमाम चीज़ें मिली, जन्नत के मालिक हैं वो, उनके बारे में कत्ल का नाम ले रहे हैं और कहीं लाश पर घोड़े दौड़ाए गए, जनाजा पढ़ा गया। अब मुझे बताएं उलमाए दीन, मैं तमाम उलमाए दीन से मैं अपनी माजरत के साथ मैं अपनी इस्लाह चाहता हूँ, मेरी इस्लाह कर दें, मुझे बताएं, मेरी इस्लाह कर दें, हर हाल में बताएं कि नूर कभी मुर्दा हो सकता है क्या? नूर कभी जिस्म, नूर कभी मैयत हो सकती है क्या? नूर की कोई लाश हो सकती है क्या? नूर क्या गल सकता है क्या? नूर सड़ सकता है क्या? मुझे बताएं, मेरी इस्लाह करें। बड़ी मोहब्बत करते हो अहले बैत से, अहले बैत से मोहब्बत करने वालों, क्या अदब नहीं है तुम्हारे बारे में? अदब के बारे में क्या कहा अल्लाह ने? बादब बा नसीब, बदअदब जो नसीब वाला अदब सबसे पहला अरकान इस्लाम का है क्या? मुझे बताएं उलमाए दीन, बड़े बड़े उलमाए दीन मेरी इस्लाह करें, पहला अरकान इस्लाम का है क्या? अदब। अल्लाह ने बार बार कहा अदब के दायरे में बात करो,
نبی بار بار کہہ رہے ہیں حسن اخلاق پیش کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی دین کی دعوت دینے کے ایک شخص کو بلایا اور کہا بھائی کھانے بیٹھ جب کھانے کے لیے بیٹھے تبھی کہا بھائی کلمہ پڑھ لیں. ارے بولے کلمہ پڑھ لیں؟ تم مجھے کلمے کی دعوت پر دے رہے کھانا کھلا کلمہ پڑھا گیا چل میں نہیں کھاتا میں چلا. اللہ نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہیں ادب کے دائرے میں ان کی خدمت کرو. دیکھیے ادب، ہم نے ادب چھوڑ دیا اور پھر بھی ہم جنت کے حقدار ہیں اور ان کا بے ادبی کر رہے ہیں جن کے کل کائنات مالک ہے، جو خود مالک مختار ہیں. حیرت کی بات نہیں ہے. اور پھر کہہ رہے ہیں نہیں ہم تو بہت سچے پکے عاشق ہیں اہل بیت کے. کریں میری اصلاح، میں پوری دنیا میں ورلڈ میں کہہ رہا ہوں، میرا نمبر ہے ورلڈ میں، پوری دنیا میں میرا مجھ سے اصلاح کا میری اصلاح کر دیں. مجھے سمجھا دیں کیا جسم نور کا وہ گلتا ہے، کیا جسم نور کا سڑتا ہے، کہ جسم نور کا میت ہے، یہ لاش ہے، یہ جنازہ ہے. کہہ سکتے ہیں آپ اللہ کہہ رہا ہے جنازہ کہہ رہا ہے؟ نہیں، اس نے کہا میں نے اپنے نور سے نور کی تخلیق کی ہے. میں نے اپنے نور سے اپنے محبوب کی اپنے نور سے نور کی تخلیق کی ہے اور اس نے محمد نور سے تخلیق ان پانچوں کی ہے. پھر زمین آسمان ہوا کی ساری مخلوق 18,000 مخلوق کی اگر تخلیق کی ہے پیدا فرمایا تو نوبی نور محمدی سے فرمایا. اور یہ 5 نور کے ہیں، اللہ کے نور کے ہیں. یہ کوئی اس میں کچھ ملاوٹ نہیں ہے، اس میں ملاوٹ نہیں ہے، سچائی ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، فریب نہیں، کچھ بھی نہیں. اسی لیے ادب کے بارے میں ادب کے دائرے میں ہو کر بات کریں. اور ہمارے بڑوں کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرے گا تو ہم برداشت نہیں کریں گے، کسی قیمت پہ نہیں کریں گے. ہم ہر حال میں جو ہم سے ہوگا، جو ہم سے کہا جائے گا، جو ہم سے بات بتائی جائے گی، جو ہمیں سمجھایا جائے گا ہم سمجھائیں گے، آپ سمجھا دیں، ہماری اصلاح کر دیں. آج 7ویں شب ہے. آج کے دن طرح طرح کی تمام علماء دین تقریریں کر رہے ہیں اور تقریروں میں یہ ہاتھ کر رہے ہیں، یہ حال کر رہے ہیں، قتل کر دیا، یوں کر دیا، ارے گھوڑے دوڑا دیے گئے لاشوں پر. ارے ہمیں معلوم ہے ظالموں نے کیا کیا، لیکن ہم ادب کے دائرے ظالموں نے بے ادبی کی، ہم اپنے بڑوں کی بے ادبی نہیں کریں گے، کسی قیمت پر نہیں کریں گے. ہم جان دے دیں گے لیکن بے ادبی نہیں کریں گے، نہ کرنے دیں گے. ہم کسی قیمت پہ نہیں کریں گے. ہمیں سب معلوم ہے کوفہ میں جب بلوایا بڑے پیار سے حضرت مسلم حضرت اللہ عنہ کو بلوایا، ہم یہاں بیت ہوں گے. جب بلوایا گیا انہیں بلوایا، انہوں نے بھیجا حضرت مسلم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کے حضرت مسلم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ بھیجا حضرت امام حسین نے، جاؤ میرے بھائی تم جائیے. حضرت مسلم صلی اللہ عنہ کو بھیجا، ان کے فرزند ساتھ میں آئے، بڑے پیار سے رکھا گیا، بڑے ادب سے بیت ہوئے، سب کچھ ہوئے. اور پھر ذرا جھٹکا دیا گیا یزید نے تو سب مکر گئے، سب مکر گئے. تو جو کچھ انہوں نے بلایا تھا وہ کوفے کے تھے، کچھ باقی بچے تھے جن کو چھپے ہوئے تھے وہ سامنے نہیں آئے تھے. تو جنہوں نے کوفے میں بلا کر انہیں دھوکہ دیا، غداری کی، یزید کے ساتھ جتنے تھے حافظ تھے، قاری تھے، صحابی کی اولادیں تھیں، کچھ وہ تھے جو بڑے چیختے تھے ہم نبی کے نواسوں سے بہت پیار کرتے ہیں. یہ جھٹکے میں یزیدیوں نے جو یزید کے ساتھ سنی تھے وہ سب نے حملہ کیا، ان کے بغاوت میں اتر آئے، دھوکہ دیا. آخر وہ سب کے سب چھوٹے بڑے شہید ہو گئے، شہادت نوش فرما لی. اب بھی کہتے ہم سنی والجماعت ہیں. ارے تم کہا کہ سنی والجماعت ہو؟ جس نے یزید کا ساتھ دیا وہ کوئی بھی ہو وہ خارجی ہو گیا. اور جس سیاہ نے، اب بھی کہ ہم سیاہ ہیں، سیاہ بھی نہیں ہے، سیاہ وہ ہیں چند لوگ ہیں جو ابھی پہچاننے میں نہیں ہیں، چھپے ہوئے ہیں، سامنے نہیں آتے. وہ لوگ ہیں جو تم بھی چھپے ہوئے تھے، جو حضرت امام حسن کے ساتھ تھے. کچھ تھے، باقی انہوں نے سب نے کیا. تو آج ہمیں معلوم نہیں ہے کس نے ہمارے بڑوں کے ساتھ میں ظلم کیا، کس نے ستایا، کس نے دھوکہ دیا. ہم سب یاد کر کے ہم روتے ہیں، لیکن اس طرح نہیں روتے ہیں جو بے ادبی کرتے ہیں. میں آج اتنا ہی، تمام پوری دنیا میں یہ اہل بیت کی ادب کے دائرے میں رہ کر بات کریں، یہ میں پوری دنیا کو یہ مشورہ بھی دے رہا ہوں اور اہل بیت کا اور حکم ربی کا یہ پیغام بھی